بسم اللہ الرحمن الرحیم. مختلف میٹنگس میں میں افسران اور جوانوں کو اپنا میسج دیتا رہا ہوں. آج سوشل میڈیا کے ذریعے اور اپنے فیس بک کے ذریعے سے بھی ہم میسج دینا چاہیں گے. تمام افسران, تمام جوانان, چاہے وہ جس کیپیسٹی میں جس جگہ پہ تعینات ہیں, جو بھی فرائض سر انجام دے رہے ہیں, ان کی سب سے پہلی ذمہ داری ہے عوام اور عوام کی سیفٹی, عوام کی جان, مال اور عزت کی پروٹیکشن ہماری سب سے اولین ذمہ داری ہے. اور میری تمام افسران اور جوانان کو ڈائریکشنز ہیں بہت کلیئر کہ آپ نے عوام کو کسی بھی طرح ان کے ساتھ ناانصافی نہیں کرنی, نہ انہیں ہیرس کرنا ہے اور نہ ہی کسی کو تنگ کرنا ہے. خاص کر کمپلینٹس ہمیں مل رہی ہوتی ہیں ڈولفن کی, اور جو موبائل پیٹرولنگ ہوتی ہے, کئی جوان ہوتے ہیں جو جنہوں نے نیم پلیٹ بھی نہیں لگائی ہوتی ہے, اور میں نے اس چیز کے بارے میں بڑی کلیئر ڈائریکشن دے دی ہے کہ کوئی جوان بھی پورے ڈسٹرکٹ اسلام آباد میں بغیر نیم پلیٹ کے اگر ملا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اور سب سے امپورٹنٹ بات, آئیڈینٹیٹی آپ کی نظر آ رہی ہو دور سے, ہم پولیس والے ہیں, ہم کوئی ڈکیت یا ایکسٹراشنسٹ نہیں ہے. یہ بات آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے, اور اسی اسپرٹ کے ساتھ ہم نے لوگوں کی خدمت بھی کرنی ہے. کسی بھی جگہ پہ آپ لوگوں نے لوگوں کو روک کے شہریوں کو تنگ نہیں کرنا, شہریوں سے کوئی نکالامہ طلب نہیں کرنا, شہریوں کے منہ نہیں سونگنے آپ لوگوں نے, یہ میرا بڑا کلیئر میسج ہے. اور اس میسج کے باوجود اگر کوئی جوان یا افسر عوام کو تنگ کرے گا تو اس کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی جائے گی. اور ریسنٹلی ہم نے کئی اس طرح کے افسران اور جوان جو ان چیزوں میں انوالو تھے انہیں ہم نے نوکری سے برخاست کیا ہے, اور ایون ان کے خلاف ایف آئی آرز بھی درج کیے ہیں. ہمارا مقصد صرف اور صرف کرائم فائٹنگ ہے, اور لوگوں کی جان, مال اور عزت کی پروٹیکشن ہے, اور ہمارا غیر ضروری کسی چیز کی طرف فوکس نہیں ہونا چاہیے. آئی مسٹ ریپیٹ کہ ہمارا غیر ضروری کسی چیز پہ فوکس بالکل نظر نہ آئے. ہمارا صرف کام ہے لوگوں کی جان, مال اور عزت کی پروٹیکشن. نکانہ میں طلب کرنا, منہ سونگھنا, یا ایون گاڑی کی رجسٹریشن بکس چیک کرنا, یہ آپ لوگوں کا بالکل کام نہیں ہے. میں نے کلیئرلی آپ لوگوں کو منع کیا ہے. اگر کوئی عوام میں سے اس چیز کی شکایت کرے گا, میں نے اپنا نمبر بھی کمپلینٹ والا دیا ہوا ہے لوگوں کو, ان افسران اور جوانوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی.